नाज़रीन, आपको बताएं कि इस्लामी पासदारान इंक़लाब के एरो स्पेस फोर्स के सरबराह ब्रिगेडियर जनरल आमिर अली हाजी ज़ादा की शहादत का भी ऐलान कर दिया गया है। आपको बताएं कि उनके हमरा डिप्टी ऑपरेशंस ब्रिगेडियर जनरल मेहदी रब्बानी अपनी अहलिया और बच्चों समेत शहीद कर दिए गए हैं। फ़ज़ाए दिफ़ाई जनरल दाऊद शेखानी भी इसराइली हमलों में शहीद हुए हैं। ईरान की जानिब से जनरल मोहम्मद बाकरी की साहिबजादी फरिश्ते बाकरी की शहादत की भी तस्दीक हो चुकी है। वो अपने वालिद के साथ हमले में शहीद हो चुकी हैं। इस्लामी पासदारान इंक़लाब के एरो स्पेस फोर्स के सरबराह ब्रिगेडियर जनरल आमिर अली हाजी ज़ादा की शहादत का भी ऐलान किया जा चुका है। उनके हमरा डिप्टी ऑपरेशंस ब्रिगेडियर जनरल मेहदी रब्बानी अपनी अहलिया और बच्चों समेत शहीद कर दिए गए हैं। फ़ज़ाई दिफ़ाई जनरल दाऊद शेखानी भी इसराइली हमलों में शहीद हुए हैं। ईरान की जानिब से जनरल मोहम्मद बाकरी की साहिबजादी फरिश्ते बाकरी की शहादत की भी तस्दीक हो गई है। इसी हवाले से बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं साबिक़ सफ़ीर हैं नगमाना हाशमी साहिबा। बहुत शुक्रिया मैम आपके वक्त का। क्या कहेंगी ईरान इसराइल की कशीदा सूरत हाल पर और जिस तरह की अफसोसनाक खबरें इस वक्त ईरान से सामने आ रही हैं, क्या कमेंट करेंगी? सबसे पहले तो शुक्रिया आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। ये सुबह से बहुत ही ज्यादा परेशान कुन खबरें आ रही हैं और अब तो जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता जा रहा है ईरान के अंदर से जो खबरें निकल रही हैं वो बहुत ही हौलनाक किस्म की हैं। जहाँ तक इसके ईरान के इजराइल के ईरान पे हमले का ताल्लुक है तो ये बहुत ही एक परेशानी का सबब है, ना सिर्फ ईरान के लिए बल्कि इस खित्ते के लिए और पूरी दुनिया के अमन के लिए। और इसको जिस कदर भी कंडेम किया जाए और जितने भी सख्त अल्फाज में कंडेम किया जाए वो कम है, क्योंकि अगर इस तरह कौमें उठ के दूसरी लोगों की सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को वायलेट करती रहेंगी और यूएन चार्टर की धज्जियां उतारती फाड़ती रहेंगी, तो फिर तो इंडिया और इजराइल जैसी जो ताकतें हैं वो पूरी दुनिया में किसी पे भी जाके इस तरह के हमले कर सकती हैं और दुनिया के अमन को बर्बाद कर सकती हैं। तो इस को हर हालत में यहाँ पे रोकना पड़ेगा इंटरनेशनल कम्युनिटी को, और यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल को चाहिए कि वो फौरन हंगामी इजलास बुलाए और जितनी इस वक्त जो मेजर पावर्स हैं उसमें चीन भी है, रूस भी है, अमेरिका भी है, उन्हें चाहिए कि वो इस वक्त दुनिया को एक और जो बहुत ही खतरनाक जंग का ये रुख इख्तियार कर सकता है, कॉन्फ्लिक्ट, न्यूक्लियर जंग भी हो सकती है, उससे दुनिया को ये बचाएं। जहां तक ईरान का ताल्लुक है तो ईरान देखें एक सिविलाइजेशनल स्टेट है। ईरान गाजा नहीं है, ईरान और कोई छोटा मुल्क नहीं है जिसको इजराइल इस तरह के हमले करके इंटिमिडेट कर लेगा। ईरान एक बहुत ताकतवर कौम है, उसकी जो कौम का जज्बा है, उसकी जो हिस्ट्री है, वो उसको इस बात की इजाजत ही नहीं देगी कि वो इसको खामोशी से बैठ के और सह जाए। जाहिर सी बात है कि वो बहुत ही अक्लमंद और उनको वो ब्रिंकमैनशिप के मास्टर हैं। वो ऐसे बेसोचे समझे कोई रिएक्शन नहीं करेंगे। उन्होंने अपना इनिशियल रिएक्शन शो किया है, उन्होंने इस बात को बहुत क्लियरली कह दिया है कि हम जवाब देंगे और हम भरपूर जवाब देंगे। और उन्होंने ये भी वाजे कर दिया है कि ये वो बिल्कुल नहीं एक्सेप्ट करते कि इसमें इजराइल अकेला खुद शामिल है। उनका ये कहना है कि ये अमेरिका की रजामंदी के बगैर, उनकी नॉलेज के बगैर ये इस किस्म का कदम इजराइल नहीं उठा सकता था। और जैसे जैसे दिन बढ़ रहा है, आप लोगों के चैनल्स के थ्रू ही देखिए खबरें आ रही हैं कि सुबह से कोई 4-5 डोनाल्ड ट्रंप साहब के इंटरव्यूज आ चुके हैं जिसमें उन्होंने पहले शुरू किया था नेतन्याहू साहब से अपनी नाराजगी का थोड़ा सा इजहार किया था। उसके बाद से आप अगर देखें तो उन्होंने ये एक्सेप्ट किया कि उन्हें पहले इस हमले की खबर थी। उसके बाद उन्होंने धमकी दी कि जी आप अगर नहीं रुकेंगे तो फिर आपको मजीद बहुत ज्यादा
نقصان اٹھانا پڑے گا اور آپ مذاکرات کی ٹیبل پہ آ جائیں. اور اب جو لیٹسٹ ان کا بیان ہے وہ تو بہت ہی مجھے آڈ لگا ہے, کیونکہ اس میں اب انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر ایران نے ریئیکٹ کیا اور ایران نے کوئی جواب دیا تو جو مزید حملے ہیں جس طریقے سے ان کی آلریڈی پلاننگ ہو چکی ہے وہ انفولڈ ہوں گے. اس کا تو مطلب ہے کہنے کا کہ وہ ایکسپٹ کر رہے ہیں کہ جو اسرائیل کی اسٹریٹجی ہے وہ پوری امریکہ کو معلوم ہے اور امریکہ نے اس اسٹریٹجی کو گرین لائٹ دی ہوئی ہے. تو اس وقت آئی تھنک جو تھوڑا سا اسپیس رہ جاتا ہے بیک چینل ڈپلومیسی کا, کوئی سینٹی کا, اس میں ایک تو چائنا ہے جس نے آلریڈی اپنا بیان دے دیا ہے کہ وہ یہ تنازع جو ہے اس کو مزید نہیں پھیلنا چاہیے, اس کانفلکٹ کو ریزالو ہونا چاہیے, اور وہ اپنی اس معاملے میں خدمات انہوں نے آلریڈی پیش کر دی ہے. اور اسی طرح ایران رشیا جو ہے although وہ یوکرین وار میں بہت اس وقت پھنسا ہوا ہے لیکن اس کا بھی بہت اہم کردار ہوگا, کیونکہ ایران اور رشیا کے بھی پرانے تعلقات ہیں. اور چائنا بہت زیادہ امپورٹنٹ اس لیے بھی ہے کہ ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ چائنا کی کمپٹیشن چل رہا ہے, کانسنٹریشن کی حد تک کمپٹیشن ہے امریکہ سے, لیکن کچھ چیزوں پہ شاید اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو اگر آپ لیں تو ان کا کنورجنس بھی ہے, جس میں سے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جی اب فی الحال فار دا فورسیبل فیوچر اور مزید کوئی جنگیں اور کانفلکٹ نہ ہو اور تھوڑا پیس کی طرف جایا جائے. اسی لیے آپ نے دیکھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پہلے بالکل ہی اپنا امریکہ فرسٹ کہہ کے اور ٹوٹلی آئسولیشنزم کی طرف جا رہے تھے, لیکن اب انہوں نے دوبارہ آپ نے دیکھا کہ پاکستان انڈیا کے تنازع میں بھی انہوں نے انٹروین کیا. اور لیکن کیونکہ اس وقت اسرائیل ان کا تو بالکل ہی ریزوں دیتھ ہے, وہ تو ان کی فورن پالیسی, سیکیورٹی پالیسی, اسٹریٹجک ویژن کا بہت ہی ایک کلیدی نقطہ ہے, تو اس کے لیے وہ بہت کھل کے دیکھیے سامنے آ گئے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طرف یہ کیا رخ اختیار کرتے ہیں یہ معاملات. بالکل یہ دیکھنا بہت ضروری ہے کہ کیا رخ اختیار کرے گا. لیکن کیا اسرائیل کا ایران پر براہ راست حملہ جو اس نے کیا ہے یہ پاکستان کے لیے بھی تھریٹ ہے؟ پاکستان کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا ایران کا ساتھ دینے کے لیے, آپ کیا سمجھتی ہیں اس میں؟ دیکھیے جہاں تک پاکستان کا سوال ہے تو یہ کئی سالوں سے ڈیبیٹ چل رہی ہے, لوگوں نے اس پہ لکھا بھی بہت ہے کہ یہ آہستہ آہستہ امریکہ اور اسرائیل کا تو ویژن یہی ہے کہ جو بھی مسلم کنٹریز ہیں جن کے پاس ایٹامک پاورز ہیں ان کو آہستہ آہستہ جو ہے نیوٹرلائز کیا جائے, جس میں آف کورس آپ دیکھیں عراق بنا رہا تھا, ایران بنا رہا ہے, اور پاکستان شکر الحمدللہ کہ بنا چکا ہے, ورنہ شاید ہمیں بھی وہ اسی لائن میں کھڑا کر دیتے جس میں باقی ملکوں کو انہوں نے کھڑا کیا ہوا ہے. لیکن یہ خدا کا بڑا شکر ہے کہ ہمیں ہمارا نیوکلیئر سسٹم بہت پوٹنٹ بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سیکیور بھی ہے, اور ہم اس کا دفاع کرنا جانتے ہیں. لیکن شارٹ آف ڈائریکٹ اٹیک بائی اسرائیل, اگر یہ جنگ مزید بڑھتی ہے اور ایران پہ مزید اسی طرح کی جارحیت جاری رہتی ہے تو دیکھیے اس پہ خطے پہ بہت برے اثرات ہوں گے, اور جس میں نیچرلی پاکستان بہت زیادہ افیکٹڈ ہوگا, کیونکہ ہمارا ان کے ساتھ بارڈر ہے, اور بارڈر کے ساتھ ساتھ ہمارے ان کے ساتھ بہت ایران کے ساتھ بہت برادرانہ تعلقات ہیں, سویلائزیشنل, کلچرل, ریلیجس افیلیشن ہماری ان کے ساتھ بہت اسٹرانگ ہے. تو ہم ایز بائی اسٹینڈرڈز ایران کے معاملے میں رہ نہیں سکتے. تو ہم ظاہر سی بات ہے جیسے کہ پریزیڈنٹ, پرائم منسٹر سب نے, فارن منسٹر نے ہماری اسٹیٹمنٹ میں بھی ہے کہ ہم نے اس کو اسٹرانگسٹ پاسبل ورڈز میں کنڈیم کیا ہے, اور ہم ہر انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ ایران کا ساتھ دیں گے اور اسرائیل کو کنڈیم کرتے رہیں گے. ادر دین دیٹ
ہم پریکٹیکلی کیا کر سکتے ہیں؟ دیٹ نیڈس آف کورس ویری ویری سوبر تھنکنگ اینڈ پلاننگ. اور وہ بہت ساری چیزیں ڈپینڈ کریں گی ایز اے سیٹ اس بات پہ کہ ایران اتنا بھاری نقصان اٹھانے کے بعد جب ان کے تمام میجر آرمی ونگز کے لیڈران اور بلکہ ڈیپٹیز کو بھی ہلاک کر دیا ہے، ان کی شہادتیں ہو چکی ہیں، ان کے ٹاپ سائنٹسٹ کی شہادتیں ہو چکی ہیں، تو وہ اب اس سے کتنی جلدی ریکور کرتے ہیں اور ان کی اب کیا پوٹینشل ہے ٹو شو دیئر اسٹرینتھ. کیونکہ اگر پوٹینشل نہیں ہوگی تو ظاہر سی بات ہے ایران کے لیے جو ان کی اسٹریٹجک اور پولیٹیکل سگنیفیکینس ہے اس کو دھچکا پہنچے گا. اور اگر ان کے پاس اسٹرینتھ ہے تو دیٹ ول سینڈ اے ویری اسٹرانگ میسج ٹو the rest of the Muslim world also and to the region also.